ناظرین السلام علیکم، میں ہوں محمد فرید صدیقی، اے 99 نیوز وائس آف انڈیا میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ 78ویں صنعتی نمائش میدان میں آج آر بی آئی کی جانب سے بھی ایک برانچ منعقد کیا گیا۔ یہ برانچ عوام کی خدمت کے لیے رکھا گیا ہے، جس میں عوام کو کئی چیزوں سے واقفیت کرائے گی، جس سے عوام میں آج افواہوں کی طرف سے جو عوام میں بے چینی سی ہے، اس کے تعلق سے کئی وہ باتیں بتائی گئی ہیں جس سے عوام کو اطمینان مل سکتی ہے۔ ساتھ ہی آر بی آئی کے چیئرمین نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ 5 کے نوٹ ہو یا 10 کا سکہ ہو، ہم نے کوئی بھی سکے یا نوٹ کو نہیں بند کیا ہے۔ عوام کو اطمینان رکھنا چاہیے، جبھی بھی کچھ ہونا ہے تو اس کا ہم جیو پاس کرتے ہیں، بعد ہی اس پہ عمل آماری ہوتی ہے۔ آئیے ناظرین تفصیلات پر ایک نظر۔ The exhibition activities. Exhibition stands for education. We only do education part of it. Whatever contributions we get through the ticketing and apart from this, what through the auction. We need to be innovative. And in RPI, we find it difficult to reach out to the common man because we sit in AC rooms and. نوٹ جو ہے وہ بھی نہیں چل رہا ہے، یہ بند ہے یا پبلک میں ایک ایسی غلط فہمی چل رہی ہے، ایک وائرل کی طرح پھر رہا ہے یہ کہ 5 روپیز نوٹ نہیں دے رہا ہے، 10 روپیز کا پوائنٹ بند ہو گیا ہے، ایسا بول اور 3 روپیز کا نوٹ آ رہا ہے، ایسا کچھ بھی ایشو نہیں ہے جس کے بارے میں آپ نوٹ بندی کے بعد پچھلے قریب 1 سال میں ہمارے پاس کافی ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ عام جنتا میں لوگوں میں 10 روپے کا سکہ ہے، جو کوائن ہے، اس کے سمبندھ میں کافی جھجک ہے، اس کو لوگ لیتے نہیں ہیں، اور 5 روپے کا جو نوٹ ہے اس کو بھی لیتے نہیں ہیں، تو اس کے بارے میں کافی عام جنتا میں کافی غلط فہمیاں ہیں جسے ہم دور کرنا چاہتے ہیں۔ ہم آپ کے دوارا آشواسن دینا چاہتے ہیں کہ بھارتیہ سرکار یا بھارتیہ ریزرو بینک نے ایسا کوئی بھی قدم نہیں اٹھایا ہے جس کے دوارا آپ کو کوئی شنکا ہونی چاہیے، من میں جھجک ہونی چاہیے کہ 10 روپے سکہ یا 5 روپے کا جو نوٹ ہے یہ چلے گا نہیں، بالکل جائز ہے۔ اور ہم جو بھی ہمارے پاس جو بھی 10 روپے کا سکہ ہے ہمارے پاس، ہماری تو یہی کوشش ہے کہ ہم بینکوں کو زیادہ ایشو کریں ریزرو بینک کی طرف سے، اور بینک عام جنتا کو ایشو کریں۔ جیسے آپ کو معلوم ہوگا جو چھوٹے رقم ہے یا مان لیجئے 5 روپے یا 10 روپے کا جو نوٹ ہے، ایک ابھی بھوشیہ میں کافی زیادہ چھپتے نہیں ہیں، جو چھاپنا ہے جو 5 روپے اور 10 روپے کا ہے کم چھاپ رہے ہیں، اور کیونکہ مدراسفیتی، کیونکہ انفلیشن زیادہ جیسے بڑھتا جا رہا ہے،